سلاد کے سبز پتوں اور جڑی بوٹیوں کی قطاریں ایک غیر متوقع جگہ پر پھل پھول رہی ہیں۔ نئی دہلی کے ایک مصروف بازار کے بیچ ایک بند کمرے میں ہمانشو اگروال اور ان کی والدہ نے 6 مہینے پہلے ہی ہائیڈروپونک یا مٹی اور کھاد کے بغیر کاشتکاری کے 9 گروورز نامی کاروبار کا آغاز کیا تھا۔ ان کے بزنس شروع کرنے کے ایک دن بعد ہی بھارت نے کورونا وائرس کے باعث ملک میں کاروباری بندش شروع کی، جس کی وجہ سے ہمانشو اور ان کی والدہ کافی پریشان ہوئے، لیکن حیرت انگیز طور پر یہ لاک ڈاؤن ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا۔ Vendors were open to having good produce. Lockdown کے دوران خاص طور پر دکاندار اچھی پیداوار حاصل کرنا چاہ رہے تھے، انہیں بنیادی ضروریات کی اشیاء بھی نہیں مل رہی تھیں۔ اس کے برعکس ہم انہیں تازہ پیداوار فراہم کر رہے تھے جس کی کٹائی اسی دن ہوتی تھی۔ بھارت میں ہائیڈروپونک کاشتکاری کے رجحان میں اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ زیادہ تر صارفین کیڑے مار دوا کے بغیر پیدا کی گئی خوراک کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس طریقے سے پانی میں نمکیات ملا کے اور بغیر مٹی کے پودے اگائے جاتے ہیں اور ان کی جڑیں سفید رہتی ہیں۔ We are creating the best environment. ہم پودوں کے لیے بہترین ماحول پیدا کرتے ہیں، ہم انہیں وہ سب کچھ دے رہے ہیں جس کی انہیں ضرورت ہے، جیسے درجہ حرارت، نمی، ہوا کا معیار۔ ہم ان کی ہر طرح سے نگرانی کر رہے ہیں تاکہ وہ بہترین نتائج دیں۔ جراثیم سے پاک ماحول میں مقامی طور پر اگنے والی سبزیوں کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے، کیونکہ لوگ وائرس لگنے سے فکر مند ہیں اور صحت بخش غذا پر توجہ دے رہے ہیں۔ دہلی کے ایک متمول علاقے کی مارکیٹ میں سلاد بیچنے والی ایک دکان نے دیکھا کہ اگرچہ ہائیڈروپونک اجناس کی زیادہ قیمتیں کچھ خریداروں کی حوصلہ شکنی کرتی ہیں، ان کی مانگ بڑھ رہی ہے۔ کووڈ کے چکر میں ابھی لوگ گرینز پہ زیادہ سوئچ ہو گئے ہیں، تو امیونٹی لیول کے لیے جو بھی ہے، اور لوگ آج کل ڈائٹ کانشیس بھی ہو گئے ہیں کہ نیوٹریشیس فوڈ کھایا جائے، تو ایز اے ماحول کے حساب سے وہ یہ چیزیں ہماری زیادہ سیل ہو رہی ہیں ابھی، تو ہائیڈروپونک اگر ہو جائے تو وہ پھر زیادہ اس کو ڈیمانڈ رکھتے ہیں۔ ہمانشو اگروال کی والدہ کے لیے، جو ایک گھریلو خاتون تھی، پودوں کو اس طرح اگانا ان کے لیے تشفی کا باعث ہے۔ یہ پودے میرے بچوں کی طرح ہیں، مطلب جب میں انہیں سیڈلنگ، سٹارٹنگ ٹو سیڈلنگ اور سیڈلنگ سے لے کے گروئنگ تک دیکھتی ہوں، تو پوری بچوں کی طرح دیکھ بھال کرتی ہوں میں ان کی۔ شہر کے وسط میں واقع اگروال خاندان کے اس منصوبے نے اس سابق کارپوریٹ ملازم کو ایک نیا اعزاز دیا ہے۔ اربن فارمر از ایکچولی اے ویری گڈ ٹیگ۔ میں کہوں گا کہ یہ ایک نیا پیشہ ہے۔ اربن فارمر دراصل ایک بہت اچھا نام ہے، اور اس سے ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم اپنی جڑوں کی طرف واپس آ چکے ہیں، جہاں سے ہم نے آغاز کیا تھا۔ اور جب وہ تازہ سبزیوں سے بھرے ڈبے لوگوں کے گھروں میں پہنچاتے ہیں تو انہیں اور ان کی والدہ کی اس امید میں اضافہ ہو جاتا ہے کہ ہائیڈروپونک کاشتکاری شہری آبادیوں کو زیادہ مقامی پیداوار میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے۔ انجنا پسریچا کے ساتھ عمران جدون، وائس آف امریکہ۔